السلام علیکم فرینڈز پاکستانی کھلاڑی حسن علی اور انڈین لڑکی سامیہ خان کی خبریں کافی دنوں سے سامنے آ رہی تھیں اور آج آخرکار انہوں نے نکاح کر لیا ہے حسن علی نے اپنی نکاح اور شادی کی تقریبات دبئی میں کی ہیں حسن علی کی شادی میں زیادہ مشہور شخصیات نے تو شرکت نہیں کی لیکن تفصیلات کے مطابق ان کی شادی میں پاکستانی کرکٹر شاداب خان نے شرکت کی ہے جبکہ اس سے پہلے گزشتہ روز حسن علی کی مہندی کی تقریب ہوئی تھی فرینڈز یہاں پر کافی زیادہ لوگوں کا کہنا ہے کہ سامیہ خان نے انڈین کلچر کے مطابق شادی کی ہے جبکہ کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ انہوں نے دیپیکا پدوکون کے سٹائل کو کاپی کیا ہے آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں اور آپ حسن علی کو شادی کی مبارکباد دینا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اس کے علاوہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود گھنٹی کے نشان کو دبا دیں تاکہ مستقبل میں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے شکریہ